السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور جو خیریت سے نہیں ہیں ان کے لیے دعا گو ہوں۔ میں ہوں محمد عرفان انور، اور آپ دیکھ رہے ہیں وائس آف یو۔ آج کی یہ ویڈیو سمجھوتا ایکسپریس کی ہے، جو لاہور ٹو واہگہ بارڈر تک جاتی ہے۔ یہ ہفتے میں 2 دن چلتی ہے، ایک جمعرات کو اور دوسرا پیر کو۔ ریلوے کی زبان میں اس کو 402 ڈاؤن اور 401 اپ کہتے ہیں۔ یہ اپنا سفر لاہور سے واہگہ تک کا تقریباً آدھے گھنٹے میں کمپلیٹ کر لیتی ہے۔ 6 ماہ جو ہے یہ انڈیا کا ریٹ چلتا ہے، یعنی کہ ان کی کوچیں چلتی ہیں، اور 6 ماہ ہماری چلتی ہیں۔ یہ اب ایک دوست نے کہا تھا مجھے اس کی ویڈیو بنانے کے لیے، تو پاکستانی ریٹ چل رہا تھا، تو اب یہ جو ٹائم ملا، گاڑی تھوڑی لیٹ ہو گئی تھی 8:30 بجے پہ، اس کا ٹائم صبح 8 بجے کا، تو مجھے ٹائم مل گیا تو میں نے یہ ویڈیو بنا لی ہے۔ یہ انڈین ریک کی ہے، یہ سارا اکانومی ریک ہے، اور اس میں جنریٹر نہیں ہوتا، اس میں نیچے جو ہے نا وہ ڈینمو سسٹم ہوتا ہے، آلٹرنیٹر ہوتا ہے۔ جب یہ ٹرین موو کرتی ہے تو اس کے ساتھ بیلٹ لگا ہوتا ہے جو ویل کے ساتھ کپل ہوتا ہے، تو ساتھ وہ بھی موو ہونا شروع ہو جاتی ہے، تو پھر اس طرح سپلائی پیدا ہوتی ہے جو بیٹریوں کو جاتی ہے، اور بیٹریوں سے اوپر ٹرین کو مل جاتی ہے۔ ہر کوچ کی جو ہے نا وہ آلٹرنیٹر علیحدہ ہوتا ہے، اور اس کا سسٹم جو ہے یعنی کہ لائٹنگ کا وہ علیحدہ ہوتا ہے۔ اس کو تاریں اندر سے کپل کر دیتے ہیں کئی دفعہ ایک کوچ سے دوسری کوچ کے لیے، اس لیے کہ میں بھی کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک کوچ کا سسٹم پراپر ورک نہیں کر رہا ہوتا، تو وہ دوسری کوچ کے ٹھیک سسٹم سے اس کو سپلائی مل جاتی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ریک لاہور سے جا رہا ہے واہگہ کی طرف۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو آپ اس کو لائک کریں، اور اپنی بہترین رائے آپ کمنٹ میں ضرور دیا کریں۔ میں پوری کوشش کروں گا آپ کے تمام کمنٹ پڑھنے کی اور ان کا جواب دینے کے لیے۔ یہ دیکھیں، یہ آپ کو نظر آ رہی ہے اس کی ٹرالی۔ یہ آگے ویسے تو یہ آگے انڈیا تک جاتی ہے ٹرین، لیکن ہمارا جو سٹاف ہے وہ واہگہ بارڈر تک جاتا ہے۔ یہ اس کے ساتھ مال گاڑی بھی اٹیچ ہے پیچھے، وہ بھی انڈین کوچیں ہی ہیں۔ یہ اس کی لاسٹ کوچ جو ہے یہ بریک آ گئی ہے، اور یہ ساتھ اس کی جو ہے یہ مال گاڑیاں اٹیچ ہیں۔ لیٹ ویڈیو کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں، کیونکہ ٹائم نہ ہونے کی وجہ سے پھر ظاہر ویڈیو بنتی ہے تو پھر اس میں ایڈیٹنگ کے لیے ٹائم چاہیے ہوتا ہے، تو مصروفیت کی وجہ سے ٹائم نہیں مل پایا، اس لیے میں معذرت چاہتا ہوں۔ جو لوگ نئے ہیں اس چینل پر، ان سے گزارش ہے کہ وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں، تاکہ میرے اس چینل کی نئی ویڈیو جو آئے ان کو تلاش نہ کرنی پڑے، آلریڈی آپ کو نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے، اور جب آپ کے پاس ٹائم ہو آپ اس کو دیکھ سکیں۔ یہ جو سامنے آپ کو برج نظر آ رہا ہے، یہ اورنج ٹرین کا ہے، جو لاہور میں ورک کرے گی۔ ابھی اس کا کام تھوڑا رہتا ہے اسٹیشن کا، ویسے اس کا افتتاح کر دیا گیا ہوا، لیکن اس کا کچھ کام رہتا ہے جس کی وجہ سے یہ پراپر نہیں چل رہی۔ یہ اس کی جو ہے نا لاسٹ بریک ہے مال گاڑی کی، اور یہ دیکھیں یہ بھی ڈینمو سسٹم ہی ہے، یعنی کہ اس کے نیچے ہی آلٹرنیٹر ہوتا ہے، علیحدہ سے اس کے جنریٹر نہیں ہوتا۔ یہ پیچھے گارڈ صاحب ہیں جن کا ڈرائیور کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔